सितंबर को पूरी दुनिया में, विश्व में सुसाइड यानी खुदकशी को रोकने का दिन के तौर पर मनाया जाता है। हम भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से पूछना चाह रहे हैं, देश के प्रधानमंत्री 2021 में भारत में 1,65,000 लोगों ने खुदकशी कर ली। कितने लोगों ने सुसाइड किया? 1,65,000 लोगों ने। हम देश के प्रधानमंत्री से पूछ रहे हैं, अगर भारत विश्व गुरु बन चुका है तो खुदकशी क्यों कर रहा है गरीब? बताओ देश के प्रधानमंत्री और भाजपा वालों। अगर भारत वर्ल्ड का सुपर पावर बन चुका है तो फिर गरीब सुसाइड क्यों कर रहा है? मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, आपको जानकर तकलीफ होगी कि इसमें सबसे ज्यादा सुसाइड करने वाले डेली वेजर हैं, मजदूर हैं, जो सुबह उठकर अपनी औलाद का पेट भरने के लिए मजदूरी करता है। सबसे ज्यादा सुसाइड करने वाले वो हैं। आपको जानकर हैरत होगी कि 15 और 29 साल के दरमियान में जो महिलाएं जो सुसाइड या खुदकशी करती हैं, वो शादीशुदा हैं। क्यों खुदकशी कर रही? क्योंकि घर चलाने के लिए पैसे नहीं है। और फिर उसके बाद ये भी बात सामने आई कि 2018 से 2020 में 25,000 लोगों ने खुदकशी इसलिए की क्योंकि बेरोजगार थे, बैंकरप्सी का शिकार हो गए। देश के प्रधानमंत्री, क्या आपकी जिम्मेदारी नहीं है कि आप उन युवाओं को नौकरी दें? देश के प्रधानमंत्री, क्या आपकी सरकार की जिम्मेदारी नहीं है कि वो महिला जो अपने घर में पैसे नहीं होने की वजह से खुदकशी कर रही है, आप उसको रोकें? क्या देश के प्रधानमंत्री, आपकी जिम्मेदारी नहीं है कि वो मजदूर जो सुबह उठकर मेहनत करता है मगर सबसे ज्यादा खुदकशी 2021 में किया तो मजदूर ने किया? बताओ देश के प्रधानमंत्री, किस बुनियाद पर आप भाजपा को वोट देने की बात कर रहे हैं? जब मजदूर खुदकशी कर रहा है, हमारी बेटियां घर में पैसा नहीं है, खुदकशी कर रही है, नौजवान खुदकशी कर रहा है, नौकरी नहीं है। बताइए आप, ये हमारे देश का हाल है। मैं यहां पर खड़े होकर उन तमाम लोगों से अपील कर रहा हूं जिनके पास पैसे नहीं है, जो मुश्किलात में जिंदगी गुजार रहे हैं, जो भाजपा हुकूमत के गलत फैसलों की वजह से उन युवाओं का मुकद्दर बेरोजगारी बन चुका है। मैं उन तमाम से अपील कर रहा हूं, मेरी बेटियों से, मेरी माँ और बहनों से, मेरे नौजवानों से अपील कर रहा हूं कि अपनी जान मत लो, अपनी जान मत लो। तुम अपनी जान लोगे तो तुझसे तुम्हारा नुकसान होगा। तुम जिंदा रहो, तुम अल्लाह से उम्मीद रखो, याद रखो, तुम जिद्दोजहद करो, लड़ो। और अगर तुम किसी नेता से नाराज हो, किसी सरकार से नाराज हो, तो उस नाराजगी को उसके खिलाफ वोट डालकर इस्तेमाल करो, मगर खुदा के लिए अपनी जान को मत गंवाओ। खुदकशी मत करो। खुदकशी मायूसी की निशानी है। तुम लड़ो सिस्टम से, तुम लड़ो अपने हक के लिए, तुम रोड पर निकल कर आओ, तुम मोर्चा निकालो, तुम मुझसे बात करो, हम तुम्हारी लड़ाई लड़ेंगे। मगर खबरदार, तुम कभी अपनी जान को नहीं गंवाना, तुम अपनी जान नहीं लेना, तुम जिंदा रहना। और अगर तुम समझते हो कि कोई हुकूमत, कोई पार्टी तुम्हारा साथ नहीं दे रही, तो तुम उसके खिलाफ वोट दो। तुम मौत के आगोश में मत जाओ, मगर उस पार्टी और सरकार के खिलाफ देकर उसको एक सियासी डेथ दो, उसको सियासी मौत दे दो उसको। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, फिर आप ये भी जानते हैं कि एक अहम मुद्दा गुजरात का जो आपके सामने आया, वो ये है मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों कि नरेंद्र मोदी की भाजपा की सरकार कहती है कि राष्ट्रवाद हमारे लिए बड़ा अहम है। बोलते हैं ना कि राष्ट्रवाद हमारे लिए बड़ा अहम मुद्दा है, बोलते हैं ना, हर भाजपाई बोलते हैं राष्ट्रवाद राष्ट्रवाद। आपको मालूम, एक गुजरात का बेटा जिसका नाम लांस नायक गोपाल सिंह भदौरिया, जिसने कश्मीर में पाकिस्तान से आए आतंकवादियों से मुकाबला करते हुए अपनी जान की अजीम कुर्बानी दे दी, इसका नाम लांस नायक गोपाल सिंह भदौरिया है। और गोपाल सिंह भदौरिया, उसको शौर्य चक्र दिया गया। और कैसे मिला उसके परिवार को शौर्य चक्र?
دیا گیا پوسٹ سے. کیا گجرات کے مکھیہ منتری وہ شورے چکر کو لے کر گوپال سنگھ بھدوریا کے ماں باپ کے چرنوں میں جا کر نہیں رکھ سکتے تھے؟ جس نے بھارت کی زمین کو پاکستان کے ٹیررسٹوں سے مقابلہ کر کے اپنی جان کو قربان کر دیا، آپ پوسٹ سے بھی جاتے ہیں. واہ بھاجپائیو، تمہارا راشٹرواد تو دوغلا ہے، ڈپلیکیٹ ہے. تم اس گھر کو نہیں گئے، اس شہید کے گھر کو نہیں گئے جس نے آتنکوادیوں سے مقابلہ کر کر اپنی جان کے عظیم قربانی کو پیش کیا. تم نے گوپال سنگھ بھدوریا کو پوسٹ سے تم نے اس کے پاس بھیجا دیا. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، میں آپ سے اپیل یہ بھی کرنا چاہوں گا کہ انصاف کی لڑائی لڑنا ہے مجلس کو اور آپ کو، اور میں اپنی بات کو مکمل اس وقت تک نہیں کر سکتا جب تک کہ میں بلقیس بانو کا ذکر نہیں کروں. بلقیس بانو صرف مسلمان کی بیٹی نہیں ہے. بلقیس بانو صرف ایک مہیلا نہیں ہے. بلقیس بانو ایک انصاف کا لڑائی کا نام ہے. جس مہیلا کو جو 5 مہینے کی پریگننٹ تھی، بڑی تعداد میں نوجوانوں کو دیکھ رہا ہوں، شاید نوجوان تم کو یاد نہیں ہوگا بلقیس بانو کا واقعہ. بلقیس بانو 5 مہینے کی پریگننٹ تھی. بلقیس بانو کے ساتھ 3 سال کی بیٹی تھی. بلقیس بانو کے ساتھ اس کی ماں تھی، اور دنگائیوں نے بلقیس بانو کو روک کر اس کی عزت لوٹی، اس کا بلاత్కాر کیا. بلکہ جی نہیں بھرا تو بلقیس بانو کی ماں کا بھی بلاత్కాر کیا. جب جی نہیں بھرا تو بلقیس بانو کے ساتھ جو مہیلا تھی ان کا بھی بلاత్కాر کیا. اور ان ظالموں کا دل نہیں بھرا تو انہیں بلقیس بانو کے سامنے اس کی 3 سال کی بیٹی کے سر کو ایک پتھر پر مار کر اس کا قتل کر دیا. اس پر بھی دل نہیں بھرا ان جانوروں کا تو انہیں بلقیس بانو کی ماں اور دوسرے مہیلاؤں کا قتل کر دیا. بلقیس بانو رات کے اندھیرے میں چھپ چھپ کر آدیواسی بھائیوں بہنوں کے پاس گئی، انہوں نے اس کو کپڑا کیا. بلقیس بانو نے اس وقت کی گجرات کی پولیس کے پاس جا کر اس کے شوہر کو میں سلام کرتا ہوں. بلقیس بانو نے کمپلین کی تو پولیس نے کمپلین نہیں دیا. بلقیس بانو نے کمپلین دی تو دواخانے میں جب کسی کا بلاత్కాر ہوتا ہے تو اس کا صحیح طریقے سے علاج نہیں ہوا. بلقیس بانو ڈٹی رہی، اپنی عزت کی لڑائی بلقیس بانو نہیں لڑ رہی تھی، بلقیس بانو انصاف کی لڑائی لڑ رہی تھی. مہاراشٹرا میں مقدمہ چلا، ٹرائل کورٹ نے سزا دی، ہائی کورٹ نے سزا کو برقرار رکھا، تو نریندر مودی کی بھاجپا نے، گجرات کی بھاجپا کی سرکار نے اپنی ریمیشن پالیسی کے تحت ان ظالموں کو جنہوں نے بلقیس بانو کے ساتھ اس طرح کا برتاؤ کیا اور جنہوں نے بلقیس بانو کی عزت لوٹی، کون تھے وہ لوگ تم جانتے نوجوانوں؟ وہ بلقیس بانو کے پڑوسی تھے جس کو بلقیس بانو چاچا کہہ کر پکارتی تھی. جس دن بلقیس بانو کا ریپ ہوا، بلاత్కాر ہوا، بلقیس بانو اس کی دکان سے خریدی ہوئی چوڑیاں پہنی ہوئی تھی، اور جس نے بلقیس بانو کو اپنی بیٹی سمجھ کر چوڑیاں بیچی تھی، اسی ظالم کتے نے بلقیس بانو کی عزت لوٹی اور ان کتوں کو بھاجپا کی سرکار نے رہا کروا دیا. بتاؤ بھاجپا کی سرکار، آپ ایسے کتوں کو چھوڑتے ہیں جو مہیلاؤں کا بلاత్కాر کرتے ہیں؟ کہاں گئی آپ کی انسانیت؟ کہاں گئی آپ کی انسانیت؟ بلقیس بانو مسلمان کا ایشو نہیں ہے، بلقیس بانو مہیلاؤں کا ایشو نہیں ہے، بلقیس بانو انصاف کا مدعا ہے. اور انصاف پکار پکار کر بھارت کے پردھان منتری سے پوچھ رہا ہے کہ بتاؤ بھارت کے پردھان منتری، آپ نے کہا تھا کہ بیٹی بچاؤ بیٹی بچاؤ، کیا بلقیس بانو آپ کی بیٹی نہیں تھی پردھان منتری؟ بتاؤ ہم کو آپ، کیا بلقیس بانو آپ کی بیٹی نہیں تھی؟ بھاجپا والوں، کیا بلقیس بانو سے جو برتاؤ کیا گیا، بتاؤ کیا ظلم ہوا بلقیس بانو پر؟ آج بلقیس بانو اپنے گاؤں کو جانے سے ڈرتی ہے، بلقیس بانو اپنے گاؤں کو جانے سے ڈرتی ہے. اور کیا کانگریس نے بلقیس بانو کا نام لیا؟ تم نے سنا کانگریس کے نیتاؤں کی زبان سے بلقیس بانو کا نام؟ کسی اور کو جھاڑو والے نے
نام لیا بلقیس بانو کا نہیں لیں گے. کیوں نہیں لیں گے؟ کیونکہ ان کو معلوم یہ لوگ کچھ بھی ہو جاؤ غلام ہے، ہم کو ووٹ ڈالیں گے. میں تم سے اپیل کر رہا ہوں کہ تم سوائے اللہ کے کسی کے غلام نہیں ہو، تم کسی کے غلام نہیں ہو. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، یہ بلقیس بانو سے ایسا کیا گیا. اور بتائیے بھاجپا کی نریندر مودی کی سرکار دلی میں اس کی اجازت دے دی کہ ہاں ان کو چھوڑ دو. اور کیوں چھوڑا گیا ان ظالموں کو؟ ان ظالموں کو کیوں چھوڑا گیا؟ کیونکہ چھوڑنے والے نے کہا کہ یہ برہمن تھے، سنسکاری تھے. کسی ایک مہیلا کی بلاತ್ಕಾರ کرنا سنسکاری کام ہے؟ ایک مہیلا کی 3 سال کی بچی کو اس کے سامنے قتل کرنا سنسکاری کام ہے؟ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، یہی ناانصافیوں کے خلاف ہم آپ سے اپیل کر رہے ہیں کہ آپ مجلس کا ساتھ دیجئے. ڈرنے اور گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے آپ کو. انشاءاللہ تعالی ہم اور آپ مل کر یہ تمام ناانصافیوں کے خلاف آواز اٹھاتے آئے ہیں اور لڑائی لڑتے